बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर और आप मुझे देख रहे हैं यूट्यूब पर। नाज़रीन, इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सियासी डिबेट का और जो सियासी मंजरनामा है उसका मरकज़ी निगाह बनी हुई है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में यूसुफ रज़ा गिलानी के ख़िलाफ़ जो नाअहली की दरख्वास्त है वो भी ज़ेर समाअत है। और आज PTI के रहनुमा फैसल वाडा, जो कि पहले रुकन कौमी असम्बली से थे NA 249 कराची से, उन्होंने वो रुकनीत अपनी से इस्तीफ़ा दिया और अब वो सेनेटर मुंतखब हो चुके हैं। उन्होंने हलफ भी उठा लिया है। उनकी नाअहली की मुख्तलिफ़ दरख्वास्तें ज़ेर समाअत थीं और आज इन दरख्वास्तों के ऊपर समाअत हुई है। लगभग ये केस आज 1 घंटा और तकरीबन 20 मिनट तक इस केस की समाअत हुई है। और इस केस की पहली बार समाअत चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने की है। साथ में उनके मेंबर खैबर पख्तूनख्वा, मेंबर पंजाब और मेंबर बलोचिस्तान जो थे वो उनके हमरा थे। 4 रुकनी कमीशन था और मेंबर सिंध जो है वो आज अपनी मसरूफियत की वजह से आज की समाअत में वो शरीक नहीं हो सके। फैसल वाडा एक बार फिर आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने पेश हुए हैं। उन्होंने अपना जो जवाब था, जो तहरीरी जवाब था जिसे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उनसे मांग रखा था, वो उन्होंने आज जमा कराया है। और उसमें उन्होंने कहा है कि ये जो दरख्वास्तें हैं, जो 4 मुख्तलिफ और मुतफरक दरख्वास्तें हैं, कादिर मंदोखेल हूँ जो कि वहाँ के पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार थे, मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे, एक आसिफ महमूद नाम है जो दरख्वास्त गुजार हैं, उन्होंने दरख्वास्त दायर की हुई है। ये सारी दरख्वास्तें फैसल वाडा के तहरीरी जवाब में कहा गया है कि अब ये दरख्वास्तें गैर मौसर हो चुकी हैं, क्योंकि जिस बुनियाद के ऊपर उनसे नाअहली की दरख्वास्त की जा रही थी कि वो NA 249 से रुकन कौमी असम्बली हैं, अब वो रुकनीत मैंने छोड़ दी है, लिहाजा अब ये दरख्वास्तें गैर मौसर हो चुकी हैं। आज की समाअत में 3-4 मुख्तलिफ कह सकते हैं कि फैसल वाडा के वकील की जानिब से दलाइल दिए गए हैं। मुख्तलिफ मामलात के ऊपर उन्होंने दलाइल दिए। एक तो उन्होंने हवाला दिया है सिंध हाई कोर्ट का एक फ़ैसले का, जिसमें उन्होंने कहा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कोर्ट ऑफ लॉ नहीं है, ये इलेक्शन कंडक्ट कराता है, एक इदारा है, ये किसी चीज़ की तहकीकात कर सकता है और ये मामला किसी और कोर्ट को भी भेज सकता है, लेकिन ये भी इसके महदूद इख्तियारात की हद तक हैं। लेकिन आर्टिकल 63(1)(f) का जो इतलाक़ है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान बराह रास्त नहीं कर सकता। सुप्रीम कोर्ट का भी एक फ़ैसले का हवाला दिया, 1-2 फ़ैसले उन्होंने सिंध हाई कोर्ट के फ़ैसले के हवाले दिए और ये कहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अदालत की कार्रवाई नहीं कर सकता और अदालत के पास ये इख्तियार है कि वो किसी मुंतखब रुकन को 63(1)(f) के तहत ताहियात नाअहल करे। जो दरख्वास्त गुजार थे उनके वकला भी पेश हुए। मुस्लिम लीग नून के वकील हैं जहांगीर खान जदून, वो भी पेश हुए और उन्होंने जब दलाइल देना शुरू किए तो फैसल वाडा के वकील ने उनके ऊपर एतराज़ किया और ये कहा कि इनको ना सुने, क्योंकि पावर्स आपकी हैं, आपने पावर्स ख़ुद एक्सरसाइज करनी है कि वो जो मैंने नॉमिनेशन पेपर्स के वक्त अपना बयान हल्फी जमा कराया और जो मैंने अपने नॉमिनेशन पेपर्स में जो इन्फॉर्मेशन मैंने दी है, अगर आप ये समझते हैं कि वो इनकरेक्ट है, वो गलत है, तो उसकी तहकीकात आप आज ख़ुद कर सकते हैं, ना कि किसी और की फ़रीक की दरख्वास्त के ऊपर। किसी और की फ़रीक की दरख्वास्त को आप नहीं सुन सकते। उसके बाद फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि ये हम खुद डिसाइड करेंगे, आप अपने दलाइल दें। उन्होंने दलाइल में यही कहा कि वो आर्टिकल 63, 62 के ऊपर पूरा उतरते हैं। उनके ख़िलाफ़ जो दरख्वास्तें हैं ये उनकी करैक्टर असैसिनेशन के लिए हैं और मीडिया ट्रायल किया जा रहा है। फैसल वाडा ने कहा कि फैसल वाडा ख़ुद पेश हुए और उन्होंने भी यही मौक़िफ़ दोहराया कि मैं आपके सामने ख़ुद को पेश कर रहा हूँ, आप मुझे जो सज़ा देना चाहते हैं दे दें। कहा जाता है एक खातून मेंबर जो कि मेंबर खैबर पख्तूनख्वा इरशाद कैसर हैं, उन्होंने कहा कि आपने ये जो बयान हल्फी और ये जो सारी नॉमिनेशन पेपर्स में चीज़ दी हुई है, क्या ये दुरुस्त है? उन्होंने कहा जी बिल्कुल दुरुस्त है। और दोहरी शहरियत के हवाले से एक पेपर आया हुआ है, वो भी क्या दुरुस्त है? उन्होंने कहा मैं इसको मानता ही नहीं हूँ, ये एक फ़ोटो कापी है और असल ये जो मामला है शहरियत से मुतालिक सर्टिफिकेट वाला, उन्होंने कहा कि मैंने आज तक कहीं भी अपना असल ये चीज़ ज़ाहिर नहीं की, कहीं अगर आपको ये चीज़ मिल जाती है तो मुझे बेशक फांसी लगा दें। इसके ऊपर मेंबर पंजाब अल्ताफ़ इब्राहिम कुरैशी ने काफ़ी बरहमी का इज़हार किया और उन्होंने फैसल वाडा को कहा कि आप ये कैसी बातें कर रहे हैं, जब कोई कानून ही नहीं है तो फिर हम आपको फांसी क्यों लगाएंगे, इससे बड़ा बुरा मैसेज आता है। फिर फैसल वाडा ने इसके ऊपर माजरत की और ये कहा मेरा कहने का मकसद ये था कि मैं आपको अपने सामने पेश कर रहा हूँ, आप जो भी मुझे सज़ा देते हैं तो मैं उसके लिए बिल्कुल तैयार हूँ।
پھر چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے فیصل واڈا کو کہا کہ آپ تشریف لے جائیں، آپ بیٹھ جائیں اپنے چیئر پر، جب آپ کی ضرورت ہوگی تو پھر ہم آپ کو بلا لیں گے، آپ کے وکیل جو ہیں وہ موجود ہیں اور وہ آپ کے دلائل دیں گے، آپ بیٹھ جائیں۔ پھر اس کے بعد فیصل واڈا بیٹھ گئے اور چیف الیکشن کمشنر نے کچھ سوالات کیے۔ بیسیکلی آج جو مدعا تھا، آپ کہہ سکتے ہیں کہ فیصل واڈا کا وکیل تھا، وہ 2-3 چیزوں کے اوپر انہوں نے اپنے دلائل دیے۔ ایک تو انہوں نے بیان حلفی کو کہا کہ وہ ہمارا درست ہے، آپ اس کی خود ویریفیکیشن کر سکتے ہیں۔ دوسرا انہوں نے پٹیشنرز کے اوپر اعتراض کیا، اور ساتھ میں انہوں نے یہ کہا کہ جب میں NA 249 سے استعفیٰ دے چکا ہوں تو اب وہ درخواستیں غیر مؤثر ہیں۔ اب فیصل واڈا کے وکیل کے دلائل جو ہیں وہ ناظرین مکمل ہو چکے ہیں۔ فیصل واڈا کے دلائل مکمل ہونے کے بعد جب درخواست گزار ہیں، انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے انہیں ہدایت کی کہ آپ اس حوالے سے دلائل دیں۔ تو جو درخواست گزار قادر مندوخیل کے وکیل تھے، انہوں نے آج دلائل نہیں دیے۔ رشید رضوی بھی ایک وکیل ہیں، وہ بھی آج پیش نہیں ہو سکے، انہوں نے بھی ایڈجرنمنٹ کی درخواست کی، اور جب ان سے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سوال کیا کہ آپ ان کے اوپر دلائل دیں گے، تو پھر انہوں نے کہا قادر مندوخیل اس کے اوپر مفصل دلائل دے چکے ہیں۔ پھر کمیشن نے کہا کہ اگر آپ نے یہ جو انہوں نے جواب جمع کرایا ہے اس کے اوپر اگر آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں تو اپنے موکل سے مشورہ کر لیں، نہیں تو پھر ہم جو آپ پہلے دلائل دے چکے ہیں انہی کی بیسس کے اوپر ہم فیصلہ کر دیں گے۔ پھر قادر مندوخیل کے وکیل نے کہا کہ ہمیں کچھ وقت دیں، ہم اس کی تیاری کرتے ہیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے رشید رضوی، آصف محمود اور قادر مندوخیل جو تینوں درخواست گزار ہیں، ان کو مہلت دے دی ہے، ان کو وقت دے دیا ہے کہ آپ فیصل واڈا کی جانب سے دیے گئے دلائل اور ان کی جانب سے جمع کرائے گئے جو جواب ہے، تحریری جواب، اس کے اوپر جواب الجواب تحریری طور پر بھی جمع کرائیں اور اس کے اوپر دلائل بھی دیں۔ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس کیس کی سماعت ناظرین 6 اپریل تک ملتوی کر دی ہے، اور درخواست گزاروں کو کہا ہے کہ آپ نے کم از کم 5 دن پہلے اپنے جو جواب ہیں وہ الیکشن کمیشن میں جمع کرانے ہیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جب یہ سماعت ملتوی ہوگی تو فیصل واڈا نے حیران کن طور پر کورٹ روم میں ہی سجدہ ادا کیا، اور جب ان سے پوچھا گیا آپ نے سجدہ کیوں کیا ہے، انہوں نے جواب نہیں دیا۔ بظاہر ایسا لگ رہا تھا جیسے وہ اب یہ سمجھ رہے ہیں کہ کیس ان کے حق میں ہوتا جا رہا ہے، اور وہ جو ہے وہ اب اس نااہلی کی جو تلوار ہے اس کے اوپر جو وہ لٹک رہی ہے، وہ کہتے ہیں کہ اب میری شاید اس سے جان چھوٹ جائے گی۔ جیسے ہی سماعت ختم ہوئی ناظرین، اس کے بعد ایک بڑا ناخوشگوار واقعہ پیش آیا۔ مطیع اللہ جان صاحب سینئر صحافی ہیں، سپریم کورٹ آف پاکستان کور کرتے ہیں، پہلے وقت ٹی وی کے اینکر تھے، اس سے پہلے ڈان ٹی وی میں اینکر تھے، رپورٹنگ کرتے ہیں۔ آج کل وہ بے روزگار ہیں اور ویلاگ کرتے ہیں یوٹیوب کے اوپر، اور بڑے سیزنڈ قسم کے جرنلسٹ ہیں۔ ظاہر ہے ان کا نقطہ نظر ایک تھوڑا سا الگ ہے، وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں، وہ اینٹی پاکستان تحریک انصاف ہیں، وہ کچھ اور معاملات کے اوپر اپنی نقطہ نظر رکھتے ہیں، لیکن ایز اے جرنلسٹ انہیں حق حاصل ہے وہ سوال کریں۔ لیکن ظاہر سوال بھی کچھ ایک جو صحافتی دائرہ اختیار ہوتا ہے یا اخلاقیات ہیں اس کے اندر کیا جاتا ہے۔ جیسے سماعت ختم ہوئی، فیصل واڈا، وکلاء اور جو باقی متفرق پارٹیز ہیں وہ جب باہر کی طرف آ رہے تھے تو مطیع اللہ جان نے وہاں پر اپنا ویلاگ اور کیمرہ لگایا ہوا تھا، اور انہوں نے فیصل واڈا سے مسلسل ایک ہی سوال کیا، آپ نے شہریت کب چھوڑی؟ آپ نے الیکشن کمیشن کو تو ایسی باتیں کر کے آپ نے تو کہانی بچا لی، اپنی کچھ معاملات بچا لیے، لیکن آپ یہ بتائیں کہ آپ نے اپنی جو شہریت ہے امریکی وہ کب چھوڑی؟ اس کے اوپر جب مسلسل 3-4 بار سوال ہوئے تو فیصل واڈا غصے میں آ گئے، انہوں نے کچھ نازیبا قسم کے کلمات ادا کیے مطیع اللہ جان سے متعلق، اور کہا کہ آپ اپنا ویلاگ کریں، آپ نے جو میرے خلاف بات کرنی ہے کریں، 2 گھنٹے کا ویلاگ آپ نے اگر کرنا ہے تو کر لیں، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، جو مسالہ لگانا ہے آپ لگا لیں، اگر آپ کے پاس مسالے کے پیسے نہیں ہیں تو پھر وہ مجھ سے لے لیں، میں آپ کو مسالے کے پیسے بھی دے دیتا ہوں۔ اس کے بعد فیصل واڈا چلے گئے اور مطیع اللہ جان بھی وہیں پہ رکے رہے، اور بعد میں انہوں نے ایک چھوٹی سی مختصر میڈیا سے گفتگو کی فیصل واڈا نے، جس میں انہوں نے کہا کہ امید ہے کہ وہ اس سارے پروسیس سے سرخرو ہو جائیں گے۔ وہ کہہ رہے ہیں میں جذباتی اس لیے ہوں کہ میرا مسلسل میڈیا ٹرائل کیا جا رہا ہے، اور وہ چیز جو میں نے پہلے چھوڑ دی تھی، وہ چیز جو درخواست گزاروں نے جو فورم ہے وہ نہیں استعمال کیا، ریٹرننگ آفیسر کے پاس میرے نامینیشن پیپرز نہیں چیلنج کیے گئے، جو الیکشن ٹریبیونل بنایا گیا تھا الیکشن کمیشن کی جانب سے اس میں بھی جو میرے نامینیشن پیپرز ہیں اس کو چیلنج نہیں کیا گیا، اور ایک تو امیدوار جو تھے درخواست گزار وہ ہائی کورٹ تک پہنچ گئے تھے، اور ہائی کورٹ نے بھی ان کی اس درخواست کو کہا واپس ٹریبیونل کو بھیج دیا تھا، جس کا آج الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بھی ناظرین ذکر کیا تھا۔ بہرحال اب 6 اپریل کو اس کیس کی مزید سماعت ہوگی، اور اس کیس میں اندر فیصلہ کیا آتا ہے وہ آپ کو ہم بتائیں گے۔
آج مولانا فضل الرحمان کے خلاف بھی ایک درخواست الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ناظرین وہ زیر سماعت آئی. چیف الیکشن کمشنر نے ہی اس کیس کی صدارت کی، جس میں مولانا شجاع الملک جو کہ تحریک جے یو آئی کے منحرف رہنما ہیں، انہوں نے جے یو آئی کا نام تبدیل کرنے کے اوپر اپنی درخواست دی تھی کہ جے یو آئی پاکستان کا نام اچانک انہوں نے بنا لیا ہے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ہمیں بغیر نوٹس کیے ان کا نام تبدیل کر دیا. الیکشن کمیشن آف پاکستان میں انہوں نے دلائل دیے کہ جے یو آئی جو ہے وہ پرانا نام ہے اور اس کا نام جو پرانا ہے وہی بحال کیا جائے. الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہے. اب دیکھتے ہیں الیکشن کمیشن اس پر کیا فیصلہ کرتا ہے. تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر اور نئے ایشو کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک فہیم اختر کو دیجیے اجازت. اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر.